من الشيطان اللئيم الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الصلوة الحمد لله رب العالمين للمتقين صلوا الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء ارسلناک الا رحمة للعالمين بسم اللہ پڑھ کے ذکر کرتا ہے بے تدعا ابتدا ابتدا بسم اللہ کی بقا کے لیے یلید دید مان مقدر یہ گھر بھی ہوا تباہ بسم اللہ والے گھران کو زندہ نشام ملا وطن تے بہ کے بھی وطن رومنا لیا اپیل کرنا غریباں دا غم آئی غریب بن کے آیا گھر مت تو امیر بن کے بیٹھا ہوئے میرا یقین ہے تیرے پاس نال حسین دا غیرت مریض پتر سجاد رات بیٹھا روندا ہے تینو رون نہ آیا میں سجاد اتنا چایا کہ تینو کیڑا پتا میں محلے چولے نال بھیڑ کی میں دفن کی تی آئی او
ਲੋਕਾਂ ਨੇ ਪਾਲ ਦੇ ਸ਼ੁਰਫਾ ਜ਼ੰਜੀਰ ਲੈ ਗਏ, ਜ਼ੰਜੀਰਾਂ ਦੇ ਨਿਸ਼ਾਨ ਰਹਿ ਗਏ, ਕੜੀਆਂ ਲੈ ਗਈਆਂ ਕੜੀਆਂ ਦੇ ਖਾਸ ਰਹਿ ਗਏ, ਤਾਕ ਲੈ ਗਏ ਤੋਕਾਂ ਦੇ ਨਿਸ਼ਾਨ ਰਹਿ ਗਏ, ਰੋ ਤੇ ਭਾਵੇਂ ਨਾ ਰੋ ਤੇਰਾ ਆਪਣਾ ਨਸੀਬੇ ਪੌਣੇ ਡੂਰ ਸਾਲਾਂ ਦੇ ਬਾਅਦ ਪਿਓ ਤੇ ਪੁੱਤਰ ਦੇ ਤੁਰਨ ਦਾ ਅੰਦਾਜ਼ ਅਜੀਬੇ, ਜਿਤਨੇ ਸੈਦ ਬੈਠੇ ਹੋ ਮੈਨੂੰ ਮਾਫ ਕਰਨਾ ਹੈ, ਪਹਿਲੇ ਡੂਏ ਪਿਓ ਤੇ ਪੁੱਤਰ ਇੱਕ ਕੜੀ ਚ ਕੈਦ ਹੈ, ਬਾਕਿਰ ਦੀ ਆਵਾਜ਼ ਆਵੇ ਆ ਬਾਬਾ ਕਮਰ ਜਿੱਕੀ ਕਾਏ ਮੇਰੇ ਸਾਹ ਔਖੇ ਪਏ, ਆਵਾਜ਼ ਆਉਂਦੀ ਹੈ ਬਾਬਾ ਮੇਰੇ ਗੱਲੇ ਦੀਆਂ ਰੱਸੀਆਂ ਤੰਗ ਪਈਆਂ ਆਉਂਦੀਆਂ, ਮੈਂ ਬਿਸਮਿਲਲਾ ਕਰਾਂ ਦੀਆਂ ਦੇ ਪਰਦੇ ਸਲਾਮਤ ਉਹਨੇ ਇਬਰਤ ਦੇ ਕੁੱਠੇ ਦਾ ਜ਼ਿਕਰ ਹੈ, ਮੈਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਨਹੀਂ ਆਖਣਾ, ਹਰ ਬੰਦੇ ਆਪਣੀ ਆਕਬਤ ਵਾਸਤੇ ਰੋਣਾ ਹੈ। ਪੁੱਪੀ ਦੇ ਕੋਲ ਆਇਆ ਯਾਦ ਅੰਮਾ ਜ਼ੰਜੀਰ ਲੈ ਗਏ ਵਤਨ ਤੇ ਵੰਜਣਾ ਹੈ, ਬੀਬੀ ਆਦੀ ਐਵੇਂ ਮਾਂ ਮਰ ਵੰਜੀਆ ਕਿਹੜਾ ਵਤਨ, ਕਹਿੰਦਾ ਵਤਨ ਆਦਾ ਅੰਮਾ ਵਤਨ ਤੇ ਵੰਜਣਾ, ਬੀਬੀ ਆਦੀ ਸਜਾਦ ਮੈਂ ਜੋ ਵਤਨ ਤੇ ਵੇਸਾਂ, ਮੇਰੀ ਧੀ ਸੁਗਰਾ ਮੇਰੇ ਕੋਲੋਂ ਇਤਨਾ ਪੁੱਛ ਜਾ ਅੰਮਾ ਮੇਰਾ ਅਕਬਰ ਕਿਉਂ ਨਹੀਂ ਆਇਆ, ਮੈਂ ਬਿਸਮਿਲਲਾ ਕਰਾਂ ਦੀਆਂ ਦੇ ਪਰਦੇ ਸਲਾਮਤ ਹੋਣਾ, ਮੈਨੂੰ ਆਖੇ ਚਾ ਮੇਰਾ ਅਸਗਰ ਕਿਉਂ ਨਹੀਂ ਆਇਆ, ਵੇ ਮਾਂ ਮਰ ਮੰਜੀਆ ਮੈਂ ਕਿਹੜਾ ਜਵਾਬ ਦੇ ਸਾਂ, ਸਜਾ ਦਾ ਦਯਮਾ ਫਿਰਾ ਦਾ ਚੇਲਮ ਨਹੀਂ ਵੀ ਕਰਨਾ, ਬੀਬੀ ਆਦੀ ਸਜਾਦ ਚੇਲਮ ਤਾਂ ਚਾਲੀ ਦੀਆਂ ਦੇ ਬਾਅਦ ਹੁੰਦਾ ਹੈ, ਪੌਣੇ ਡੂਰ ਸਾਲ ਦੇ ਬਾਅਦ ਮੈਂ ਬਿਰਾਵਾਂ ਦਾ ਚੇਲਮ ਕਰਨ ਵਾਸਤੇ ਕਰਬਲਾ ਵੰਜਣਾ ਹੈ। ਸਜਾਦ ਦਯਮਾ ਇਹਨਾਂ ਉਜੜੀਆਂ ਤੇ ਜ਼ੰਜੀਰ ਲਾ, ਮੇਰੀ ਸੈਣ ਨੇ ਹਰ ਮਸਤੂਰ ਦੇ ਜ਼ੰਜੀਰ ਲਗਾਇਨ, ਰੋਣਾ ਤੇਰੇ ਆਪਣੇ ਨਸੀਬ ਦੀ ਬਾਤੇ, ਆਪੇ ਦੀ ਰਾਤ ਵੱਧ ਗਈ ਯਾਦ ਅੰਮਾ ਮਸਤੂਰਾਂ ਬਾਰਾਂ ਹਨ ਤੇ ਰੱਸੀਆਂ ਯਾਰਾਂ ਕਿਉਂ, ਬੀਬੀ ਆਦੀ ਸਜਾਦ ਬਚਣਾ ਇੱਕ ਮਸਤੂਰ ਜਿਹਦੇ ਜ਼ੰਜੀਰ ਨਹੀਂ ਲੱਥੇ ਵੰਜ ਕੇ ਆਪ ਪਤਾ ਕਰਾ, ਉਹ ਫਰੀਦ ਕੋਟਾ ਲਿਆ ਸਜਾਦ ਤੁਰਿਆ ਮਾਂ ਦੇ ਕੋਲ ਆਇਆ ਯਾਦ ਅੰਮਾ ਹਰ ਕਹਿੰਦੇ ਜ਼ੰਜੀਰ ਲੈ ਗਏ ਤੁਹਾਡੇ ਜ਼ੰਜੀਰ ਕਿਉਂ ਨਹੀਂ ਲੱਥੇ, ਬੀਬੀ ਆਦੀ ਵੇ ਮਾਂ ਮਰ ਵੰਜੀਆ ਮੈਂ ਜ਼ੰਜੀਰ ਤਾਂ ਲਹਿੰਦੀਆਂ ਮਗਰ ਮੇਰੇ ਨਾਲ ਵਾਦਾ ਕਰ ਮੈਨੂੰ ਸਕੀਨਾ ਦੀ ਕਬਰ ਮੈਂ ਮਰਨ ਦੇ ਬਾਅਦ ਰੱਸੀਆਂ ਪਾ ਕੇ ਸੁੱਤੀ ਹੋਈ ਆ, ਮੈਂ ਬਿਸਮਿਲਲਾ ਕਰਾਂ ਦੀਆਂ ਦੇ ਪਰਦੇ ਸਲਾਮਤ ਹੋ, ਅੰਮਾ ਤੁਹਾਡੇ ਜ਼ੰਜੀਰ ਲੈ ਗਏ 53 ਚੂਤਰੇ ਮਾਮਲ 120 ਚੋਂ 12 ਮਸਤੂਰਾਂ 84 ਚੋਂ 9 ਯਤੀਮ, ਉਹ ਬੇਣੀਆਂ ਲਿਓ ਪੌਣੇ ਡੂਰ ਸਾਲ ਦੇ ਬਾਅਦ ਭੇਣ ਨੂੰ ਫਿਰਾ ਮਿਲਣ ਆਏ, ਜ਼ਮਾਨੇ ਦਾ ਦਸਤੂਰ ਫਿਰਾ ਜਿਹੜਾ ਗਰੀਬ ਹੋਵੇ ਜਦਣ ਭੇਣ ਨੂੰ ਮਿਲਣ ਆਵੇ ਖਾਲੀ ਹੱਥ ਨਹੀਂ ਆਉਂਦਾ, ਸਜਾਦ ਜੋ ਕੈਦ ਛੁੱਟਣ ਦੇ ਬਾਅਦ ਭੇਣ ਨੂੰ ਮਿਲਣ ਆਏ ਆਪਣੀ ਆਬਾਦ ਦੇ ਦਾਮਨ ਨਾਲ ਲੂਡੂ ਨਿੱਕੇ ਨਿੱਕੇ ਦੂਰ ਖੋਲ ਕੇ ਭੇਣ ਦੀ ਕਬਰ ਤੇ ਰੱਖੇ ਸ ਅਕਲ ਮਾਰ ਕੇ ਯਾਦ ਮਾਸੂਮ ਆਇਆ ਕਪਾਲ ਤੇਰੇ ਦੂਰ ਮਿਲ ਗਏ, ਮਾਸੂਮਾਂ ਦੀ ਆਵਾਜ਼ ਆਉਂਦੀ ਹੈ ਮੈਨੂੰ ਇਹ ਦਰਸਾ ਬਾਕਿਰ ਦੇ ਤਪ ਦਾ ਕਿਆ ਹਾਲ ਹੈ, ਮਾਸੂਮਾਂ ਤੇਰੇ ਦੂਰ ਮਿਲ ਗਏ ਆਦੀ ਮੈਨੂੰ ਇਹ ਦਰਸਾ ਮੇਰੀ ਮਾਂ ਰਬਾ ਭਜਣੀ ਫੁੱਫ ਤੇ ਬਾਂਦੀ ਏ, ਮਾਸੂਮਾਂ ਤੇਰੇ ਦੂਰ ਮਿਲ ਗਏ ਸੱਚਾ ਦੀ ਆਵਾਜ਼ ਆਉਂਦੀ ਹੈ, ਮਾਸੂਮਾਂ ਮੈਂ ਦੂਰਾਂ ਦਾ ਯਾਦਾਂ ਤੂੰ ਸੱਜਣ ਸੰਭਲੈਂਦੀ ਏ, ਉਹਨ ਕੀ ਔਲਾਦ ਆਲੀ ਹੁਸੈਨ ਦੀ ਧੀ ਦੀ ਆਵਾਜ਼ ਆਉਂਦੀ ਏ, ਮੈਂ ਕੋਈ ਪਾਵਣ ਮਾਸੂਮਾਂ ਦੁਰ ਤੇਰੀਆਂ ਰੋਜ਼ ਜੋ ਦੂਰਾਂ ਦਾ ਪੁੱਛਦੀਆਂ ਵੇ, ਹੁਸੈਨ ਦੀ ਧੀ ਦੀ ਕਬਰ ਲੀਏ ਕਬਰ ਚੋਂ ਰੱਸੀਆਂ ਲੈ ਹੱਥ ਪੈਰ ਰੋਕੇ ਆਦੀਏ ਮੈਂ ਤੁਰ ਜਾ ਸ਼ਿਮਾ
ਤੇ ਜੀਏ ਚੋਲਾ ਮਿਲ ਗਏ ਉਹ ਮੈਡੇ ਅਸਗਰ ਦਾ ਮੈਡੀ ਕਬਰ ਦੇ ਵਿੱਚ ਦਫੇ ਜੀ ਮੈਂ ਬਿਸਮਿਲਲਾ ਕਰਾਂ ਮੈਂ ਨਾ ਕਰ ਮੈਂ ਬਿਸਮਿਲਲਾ ਕਰਾਂ ਦੀਆਂ ਦੇ ਪਰਦੇ ਸਲਾਮਤ ਹੋਣ ਮੈਂ ਬਿਸਮਿਲਲਾ ਕਰਾਂ ਤੇ ਜੀਏ ਚੋਲਾ ਮਿਲ ਗਏ ਮੈਡੇ ਅਸਗਰ ਦਾ ਮੈਡੀ ਕਬਰ ਦੇ ਵਿੱਚ ਦਫੇ ਦਫਨਾਈ ਬਣ ਅਲੀ ਦੀਆਂ ਜਾਈਆਂ ਰਾਜ਼ੀ ਉਹਨੇ ਮਾਂ ਹੁਸੈਨ ਦੀ ਕੋਲੋਂ ਕਹਿੰਦਾ ਮੌਤਾਜ ਨਿਕਲ ਸਜਾਦ ਮੈਂ ਤੇਰਾ ਵਿਆਹ ਨਹੀਂ ਮੈਂ ਤੇਰੀ ਜ਼ਖਮੀ ਭੈਣਾ ਵੇ ਮੇਰਾ ਸੋਹਣਾ ਵੀਰ ਤੁਹਾਡੀਆਂ ਕੈਦਾਂ ਛੁੱਟ ਗਈਆਂ ਤੂੰ ਸਭ ਵਤਨ ਤੇ ਵਾਲ ਮੰਜਣੇ ਮੈਂ ਤੇਰੀ ਮਿੰਨਤ ਕਰੇ ਨੀ ਆ ਮੇਰੀ ਕਬਰ ਦਾ ਨਿਸ਼ਾਨ ਜਾਈਆਂ ਰਾਜ਼ੀ ਉਹਨੇ ਮਾਂ ਹੁਸੈਨ ਦੀ ਤੁਹਾਨੂੰ ਕਹਿੰਦਾ ਮੁਹਤਾਜ ਨਾ ਕਰੇ ਇਹਨਾਂ ਜੋ ਤੇ ਅਲੀ ਦੀ ਮੋਹਰ ਚੱਲ ਆਵੇ ਤੇਰਾ ਮੇਰਾ ਜ਼ਰੀਏ ਨਜਾਤ ਬਣਵੇ ਸੀ ਇਹ ਜ਼ਿਕਰ ਫਨ ਨਹੀਂ ਇਹ ਮਦੀਨੇ ਵਾਲਿਆਂ ਦੀ ਖੈਰਾਤ ਹੈ ਮਜ਼ਲੂਮ ਦੇ ਮਿੰਬਰ 'ਤੇ ਹਰ ਆਵਣ ਵਾਲਾ ਜ਼ਾਕਿਰ ਚਾਹੇ ਸੈਦ ਹੈ ਚਾਹੇ ਮੁਤੀਏ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਕੀਤੀ ਕਰੋ ਅਜ਼ਾਦਾਰ ਨੂੰ ਝਿਣਕ ਨਹੀਂ ਦੇਣੀ ਚਾਹੀਦੀ ਇਹ ਉਹ ਅਜ਼ਾਦਾਰ ਬੈਠੇ ਨੇ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਦਾ ਇਸਤਕਬਾਲ ਹੁਸੈਨ ਦਾ ਗੈਰਤ ਦਾ ਮਰੀਜ਼ ਪੁੱਤਰ ਸੱਜਾਦ ਬਾਰਗਾਹ ਦੇ ਦਰ 'ਤੇ ਖੜ ਕੇ ਕਰੇਂਦਾ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਕੀਤੀ ਆਓ ਜੀ ਬਸ ਮਜ਼ਲੂਮ ਦੇ ਮਦਾ ਖਾਨ ਆ ਕੇ ਜ਼ਿਆਦਾ ਪੜ੍ਹ ਲਿਆ ਥੋੜ੍ਹਾ ਹੋਰ ਪੜ੍ਹਨਾ ਬਸ ਮਜਲਿਸ ਨੂੰ ਮੁਕੰਮਲ ਕਰਨ ਵਾਸਤੇ ਆਓ ਜੀ ਬਸ ਇੱਕ ਦੋ ਸ਼ੇਰ ਕਸੀਦੇ ਦੇ ਉਸ ਦੇ ਬਾਅਦ ਤਬਰਕ ਅਲਮਾ ਸਾਹਿਬ ਪੜ੍ਹ ਕੇ ਮੈਂ ਬਾਈਆਂ ਨੂੰ ਮੈਂਬਰ ਦੇ ਸਾਂ ਸਲਵਾਰ ਸਾਰੇ ਬਾ ਜਮਾਤ ਹੋ ਕੇ ਬੁਲੰਦ ਆਵਾਜ਼ ਨਾਲ ਅੱਗੇ ਬਾਬਾ ਜ਼ਰੂਰੀਅਤ ਇਮਰਾਨ ਸ਼ਿਰਾਜ਼ੀ ਸਾਹਿਬ ਪੜ੍ਹਦੇ ਪਏ ਹਨ ਉਹਨਾਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਬਾਰ ਬਾਰ ਆਖਿਆ ਵੀ ਤੁਸਾਂ ਬੋਲੋ ਇੱਡੇ ਸ਼ੋਰ ਹੈ ਉੱਡੇ ਸ਼ੋਰ ਹੈ ਇਹ ਬੋਲੇਂਦੇ ਪੈਣ ਉਹ ਬੋਲੇਂਦੇ ਪੈਣ ਮੇਰੇ ਬਾਰੇ ਜਿਹਦਾ ਰੂਹ ਕਰੇ ਜਿੱਥੇ ਬੋਲੇ ਜਿਹੜੀ ਜਾਤ 'ਤੇ ਬੋਲੇ ਜਿਵੇਂ ਬੋਲੇ ਮੈਂ ਜ਼ਿਕਰ ਅਦਾ ਕਰਨਾ ਤੁਹਾਡੀ ਜਿਵੇਂ ਮਰਜ਼ੀ ਇੱਥੋਂ ਬੰਦਾ ਟੁਰੇ ਅਤੇ ਉੱਥੇ ਜਾ ਖੜੋਵੇ ਉੱਥੋਂ ਟੁਰੇ ਅਤੇ ਇੱਥੇ ਆ ਖੜੋਵੇ ਮੈਂ ਕਹਿੰਦਾ ਕੁਝ ਨਹੀਂ ਆਖਣਾ ਬਸ ਮੈਂ ਆਪਣੀ ਡਿਊਟੀ ਅਦਾ ਕਰਨੀ ਹੈ ਅਤੇ ਥੋੜ੍ਹੇ ਵਕਤ 'ਚ ਪੜ੍ਹਨਾ ਜ਼ਿਆਦਾ ਪੜ੍ਹ ਲਿਆ ਥੋੜ੍ਹਾ ਹੋਰ ਪੜ੍ਹਨਾ ਇਹ ਆਖਰੀ ਅਪੀਲ ਹੈ ਸਲਵਾਤ ਰਲ ਕੇ ਪੜ੍ਹੋ ਇਸ ਦੇ ਬਾਅਦ ਤੁਹਾਨੂੰ ਇਹਦੀ ਤਕਲੀਫ ਹੀ ਨਹੀਂ ਦਿੰਦਾ ਜੀ ਕਿਸੇ ਮਨ ਵਿੱਚ ਕੋਈ ਵਸੇ ਦੇ ਕਿਸੇ ਦਿਲ ਵਿੱਚ ਕੋਈ ਰਹਿੰਦੇ ਮਸਜਿਦ ਢਾ ਦੇ ਮੰਦਰ ਢਾ ਦੇ ਜੋ ਕੁਝ ਡੈਂਦਾ ਇੱਕ ਬੰਦਿਆਂ ਦਾ ਦਿਲ ਨਾ ਡਾਵੀ ਮੇਰਾ ਦਿਲਾਂ ਵਿੱਚ ਰਹਿੰਦਾ ਕਿਸੇ ਮਨ ਵਿੱਚ ਕੋਈ ਵਸੇ ਦੇ ਕਿਸੇ ਦਿਲ ਵਿੱਚ ਕੋਈ ਰਹਿੰਦੇ ਕਿਸੇ ਮਨ ਵਿੱਚ ਕੋਈ ਵਸੇ ਦੇ ਕਿਸੇ ਦਿਲ ਵਿੱਚ ਕੋਈ ਸਾਦੇ ਸਾਦੇ ਲਫ਼ਜ਼
ਸਾਦੀ ਜਈ ਕਰ ਬਸ ਬੋਲੋ ਬੇਸ਼ੱਕ ਨਾ ਦਿਲ ਚਲੀ ਅਲੀ ਕਰ ਛੁੜਿਆ ਮੈਂ ਰਾਜ਼ੀ ਹੋ ਸਾਂ ਪਰ ਸ਼ਰਤ ਤੁਹਾਡੀ ਤਵੱਜੋ ਹੋਣੀ ਚਾਹੀਦੀ ਹੈ ਜੀਓ ਕੋਈ ਹੈਦਰੀ ਕਿਸੇ ਦੇ ਲੈ ਵਿੱਚ ਕੋਈ ਰਾਂਦੇ ਕਿਸੇ ਪਰਦੇਸਾਂ ਨਹੀਂ ਸੁਣਾਉਣਾ ਹੈ ਤਵੱਜੋ ਕਰਨੀ ਕਿਸੇ ਦੇ ਲੈ ਹਾਂ ਕੋਈ ਰਾਂਦੇ ਮੇਰਾ ਦਿਲ ਸਾਬੇ ਤੂੰ ਆਲਾ ਹੈ ਜੋਈਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਅਲੀ ਰਾਂਦੇ ਕਿਆ ਬਾਤ ਹੈ ਜੀ ਕਿਆ ਬਾਤ ਹੈ ਕਿਆ ਬਾਤ ਹੈ ਅੱਛਾ ਇਨਸਾਫ ਨਾਲ ਦੱਸੋ ਮੈਂ ਕੋ ਤੁਹਾਨੂੰ ਆਖਿਆ ਵੀ ਤੁਸੀਂ ਬੋਲੋ ਬਹੁਤ ਬੜੀ ਮਿਹਰਬਾਨੀ ਗੱਲ ਇੰਜ ਵੇਖੋ ਜੀ ਇਮਾਮ ਹੁਸੈਨ ਦੇ ਮਦਾ ਖਾਨ ਦਾ ਹੱਕ ਬਣਦਾ ਹੈ ਆਜ਼ਾਦਾਰਾਂ ਨਾਲ ਨਾ ਲੜੇ ਹੁਸੈਨ ਦਾ ਜ਼ਿਕਰ ਅਦਾ ਕਰੇ ਜਿਸ ਵਾਸਤੇ ਹੁਸੈਨ ਬਾਦਸ਼ਾਹ ਉਹਨੂੰ ਮੁੰਤਖਬ ਕੀਤਾ ਹੈ ਕਿਸੇ ਮਨ ਵਿੱਚ ਕੋਈ ਵਸਦਾ ਹੈ ਕਿਸੇ ਦਿਲ ਵਿੱਚ ਕੋਈ ਰਾਂਦਾ ਹੈ ਮੇਰਾ ਦਿਲ ਸਭ ਤੋਂ ਆਲਾ ਹੈ ਜੋ ਇਹਦੇ ਵਿੱਚ ਅਲੀ ਰਾਂਦਾ ਹੈ ਬੇਨਿਆਜ਼ ਖਾਲਕ ਨੇ ਆਪਣੇ ਸੋਹਣੇ ਨਬੀ ਨੂੰ ਅਰਸ਼ ਤੇ ਸਾਧ ਲਿਆ ਦਰਮਿਆਨ ਵਿੱਚ ਪਰਦਾ ਪਰਦੇ ਦੇ ਅੰਦਰੋਂ ਖੁਦਾ ਪਰਦੇ ਦੇ ਬਾਹਰੋਂ ਨਬੀ ਪਰਦੇ ਦੇ ਅੰਦਰੋਂ ਆਸ਼ਿਕ ਪਰਦੇ ਦੇ ਬਾਹਰੋਂ ਮਾਸ਼ੂਕ ਖਾਣੇ ਵਾਲਾ ਲਿਓ ਮੈਨੂੰ ਇਸ ਗੱਲ ਦੀ ਸਮਝ ਨਹੀਂ ਆਈ ਇਹ ਪਹਿਲਾ ਆਸ਼ਿਕ ਹੈ ਜਿਹੜਾ ਪਰਦਿਆਂ 'ਚ ਰਾਂਦਾ ਹੈ ਅੱਲਾ ਦਾ ਨਬੀ ਸੁਚੇਂਦਾ ਬੈਠੇ ਵੀ ਮੈਨੂੰ ਜੋ ਸੱਦਿਆ ਸੁਣ ਮੇਰੇ ਨਾਲ ਬੋਲੇ ਸੀ ਕਿਵੇਂ ਯਾ ਪਰਦਾ ਗਏ ਬੱਚੂ ਆਵਾਜ਼ ਆਈਏ ਉਦਨੋ ਮਿੰਨੀ ਕਰੀਬ ਹੋਵਾ ਨੇੜੇ ਹੋਵਾ ਅੱਗਾ ਹੋਵਾ ਅੱਲਾ ਦਾ ਨਬੀ ਸੋਚਣ ਲੱਗ ਪਿਆ ਜੇ ਤਾਂ ਬੋਲ ਪਿਆ ਜੇ ਬੋਲ ਪਏ ਤਾਂ ਜ਼ੁਬਾਨ ਹੈ ਜ਼ੁਬਾਨ ਹੈ ਤਬਤ ਚਿਹਰਾ ਤਬਤ ਜਿਸਮੇ ਜਿਸਮੇ ਤਬਤ ਅੱਲਾ ਨਹੀਂ ਯਾ ਬੇਨਿਆਜ਼ ਖਾਲਕ ਦੀ ਆਵਾਜ਼ ਆਉਂਦੀ ਹੈ ਮੇਰਾ ਸੋਹਣਾ ਮੈਂ ਤਾਂ ਤੈਨੂੰ ਸੱਦਿਆ ਵੀ ਮੇਰੇ ਨਾਲ ਮਿੱਠੀਆਂ ਮਿੱਠੀਆਂ ਗੱਲਾਂ ਕਰੇ ਹਾਂ ਅਤੇ ਤੂੰ ਸੋਚਣ ਲੱਗ ਪਈਆਂ ਏ ਸਰਕਾਰੇ ਖਤਮੀ ਮਰਤਬ ਨੇ ਬੇਨਿਆਜ਼ ਖਾਲਕ ਦੀ ਮਾਰਗਾਹ 'ਚ ਅਪੀਲ ਕੀਤੀ ਮਾਲਕ ਸੋਚੇਂਦਾ ਨਹੀਂ ਪਿਆ ਅਤੇ ਬਾਅਦ ਕਿਆ ਆਖਣਾ ਚਾਹੁੰਦਾ ਏ ਸਰਕਾਰੇ ਖਤਮੀ ਮਰਤਬ ਦੀ ਆਵਾਜ਼ ਪੀ ਆਉਂਦੀ ਹੈ ਮਾਲਕ ਤੇਰੀ ਮੈਂ ਸਲਾਮ ਹੈ ਬਾਈ ਤੁਹਾਨੂੰ ਕਿਆ ਬਾਤ ਹੈ ਮੈਂ ਤੁਹਾਡੀ ਯਕੀਨ ਕਰਿਆ ਸੁਬੋ ਦੀ ਮਜਲਸ ਸ਼ੁਰੂ ਹੋਏ ਮਜ਼ਲੂਮ ਦੇ ਬਹੁਤ ਬੜੇ ਬੜੇ ਮਦਾ ਖਾਨ ਬੜ ਗਏ ਮਗਰ ਤੁਹਾਡਾ ਮੈਂ ਮਸਕੀਨ ਨੂੰ ਇਤਨਾ ਸੁਣਨਾ ਮੇਰੇ ਵਾਸਤੇ ਕਾਫੀ ਹੈ ਸਰਕਾਰੀ ਖਤਮੀ ਮਰਦ ਬੱਦੀ ਆਵਾਜ਼ ਆਉਂਦੀ ਹੈ ਮਾਲਿਕ ਤੇਰੀ ਮੈਂ ਮੇਰਾ ਸੋਹਣਾ ਕਿਆ ਪਿਆ ਸੋਚੇਂਦਾ ਹੈ ਸਰਕਾਰੀ ਖਤਮੀ ਮਰਤਬਾ ਦੀ ਆਵਾਜ਼ ਆਉਂਦੀ ਹੈ ਮਾਲਕ ਬੋਲੇਂਦੇ ਤੂੰ ਅਲੀ ਵਾਂਗੂ ਯਾ ਤੇਰੇ ਜਾ ਅਲੀ ਰਾਂਦੇ ਐ ਰੋਏ ਬੋਲੇਂਦਾ ਤੂੰ ਐ ਲੀ ਵਾਂਗੂ ਠੀਕ ਹੈ ਜੀ ਯਾ ਮਸਾ ਮੇਰੇ ਬਾਈ ਪੜ ਮਸਾ ਮੈਂ ਨਹੀਂ ਪੜਦਾ ਬੋਲੇਂਦਾ ਤੂੰ ਐ ਲੀ ਵਾਂਗੂ ਜਾਂ ਤੇਰੀ ਜਾ ਅਲੀ ਰਾਂਦਾ ਅੱਛਾ ਜਿਹਨਾਂ ਮਿੰਨਤਾਂ ਕਰਕੇ ਦਾਦ ਲਈ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਸਦਕੇ ਨਹੀਂ ਆਖਿਆ ਜੀ ਅਤੇ ਜਿਹਨੂੰ ਮਜਮਾ ਆਪਣੇ ਆਪ ਦਾਦ ਬੈਠਾ ਦਿੰਦਾ ਉਹਨੂੰ ਆਖਿਆ ਸਦਕੇ ਨਾ ਮੈਂ ਉਹ ਸੈਕਟਰੀ ਦਾ ਹੀ ਕੋਰਟ ਵਰਡ ਆਉਂਦਾ ਹੈ ਜਿਸ ਵੇਲੇ ਢੇਰ ਜ਼ੋਰ ਲਾ ਕੇ ਆਖੇ ਨਾ ਸਦਕੇ ਮੁੜ ਇਸ ਤੋਂ ਹੀ ਮੈਂ ਸਦਕੇ ਬੋਲੇਂਦਾ ਤੂੰ ਅਲੀ ਵਾਂਗੂ ਜਾਂ ਤੇਰੀ ਜਾ ਬੋਲੋ ਜਾਂ ਤੇਰੀ ਜਾ ਅਲੀ ਰਾਂਦਾ ਹੈ ਇਹ ਸਰਕਾਰੀ ਖਤਮੀ ਮਰਤਬ ਨੇ ਬੇਨਿਆਜ਼ ਖਾਲਕ ਦੀ ਬਾਰਗਾਹ 'ਚ ਅਪੀਲ ਕੀਤੀ ਮਾਲਕ ਬੋਲੇਂਦਾ ਤੂੰ ਅਲੀ ਵਾਂਗੂ ਜਾਂ ਤੇਰੀ ਜਾ ਅਲੀ ਰਾਂਦਾ ਹੈ ਕੋਈ ਖਾਲਕ ਦਾ ਹੀ ਹੱਕ ਬਣਦਾ ਜਵਾਬ ਦੇਵੇ ਆ ਬੇਨਿਆਜ਼ ਖਾਲਕ ਦੀ ਆਵਾਜ਼ ਆਉਂਦੀ ਹੈ ਮੇਰਾ ਸੋਹਣਾ ਜੇ ਪੁੱਛੇ ਤਾਂ ਸੁਣ ਮੈਂ ਦੱਸਾਂ ਮੇਰੇ ਮੈਂ ਸੁਣ ਮੈਂ
جے پوچھیا ہے دساں تینوں کیا بات ہے کیا بات ہے جی او بھائی مولا توڑی دنیا کرے میرے محبوب سن میں جے پوچھیا ہے دساں تینوں میرے نہیں تو میں سونا اے گھر ہے مو تک لیندا اتھاں تارے راند میں نہیں پڑھتا مصحب میں نہیں پڑھتا صرف میں قصیدہ پڑھنا ہے تے قصیدے چ ہے تھوڑی جی بجارت ہن بجھنی تسا آپ ہے ایک قصیدہ ہے بجارت بجھنی تسا آپ ہے صلوات رل کے پڑھو میں تانوں قصیدہ سناواں جی خم دے میدان وچ رب دے نبی نے خم دے میدان وچ رب دوویں ہاتھ بلند کر کے رب دے نبی نے خم دے میدان وچ رب دے نبی نے خم دے بجارت تے بجڑی تزا پہ نبی نے خم دے میدان وچ رب دے نبی نے جدا ہاتھ دکھایا اے او دا ناں تے دس چا کیا بات ہے جیو بہت بڑی مہربانی کیا بات ہے جی بہت بڑی مہربانی حوصلہ افزائی کا شکریہ یقین کرے تو حق ادا کر چھوڑیے میں راضی ہاں پانچ بارہ چودہ راضی ہونے فرد سانی سونے توجہ کرنی ہے خم دے میدان وچ رب دے نبی نے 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 ہاتھ دکھائے وہ نا کے دس چاہ انصاف کر ذرا جس دے ہاتھاں نے انصاف کر ذرا جس دے ہاتھاں نے آدم آئے وہ نا ہاتھ دس چاہ حق علی حق علی حق علی حق علی حق علی حق علی حق بہت بڑی مہربانی اچھا یقین کریا اے تہاڈی محبت اے زاکرا ٹیلی بہو بڑے لائے نے تے تہاڈے ترلے ہی بڑے کیتنے تساں چھڑا نارا ہی نہیں ماریا مگر تہاڈی مہربانی اے بہت بڑی مہربانی جی میں فرد سانی سنیا نے اے بجارت نا چاون دا مینوں لوڑ کوئی نہیں کیونکہ نا پلی تے ممبر پا کے اس بندے کا نام جاؤن کی مجھے لوڑ کوئی نہیں ہے شیر میں سامنے توجہ تسا کرنی ہے شہر علم دے اقتدار نو چھڈ کے بن بیٹھا عالم حیدر نو چھڈ کے شہر علم دے اقتدار نو چھڈ کے بن بیٹھا عالم حیدر نو چھڈ کے کس لانتے نے بدھ دے دیہاڑے کس لانتے نے وہ بدھ دے دیہاڑے جمعہ پڑھائے او دا ناں تے دس چا کیا بات ہے جیویں دا ناں میں نہیں چایا جیو جیو جیویں دا ناں میں نہیں چایا
اگلے بندہ دنائی میں نہیں چاہنا تاریخ آپ وضاحت کرے سی تو اڑے بچے بچے جان دے نا میں نہیں چاہتا شیر دے توجہ کرنی ہے کہیں دے سرات ہاں دانا تے سائے چھڑ کے نبی نو جڑ بھاج کے آئے بابا کیا بات ہے بہت بڑی مہربانی ہے اس لفظ دا شکریہ کہیں دے سرات ہاں بیوی تو اپنی جے ماں بلائے او دا نات دس چا بہت بڑی مہربانی مالک تواڈی زندگی کرے بس ایک جملہ مر صاحب دا میں بھائیاں نوں ممبر دیواں اور نے شاہ مظلوم کا رستہ نہیں روکا اور نے شاہ مظلوم کا رستہ نہیں روکا بٹکا ہوا راہی تھا پتا پوچھ رہا تھا میں بسم اللہ کروں تھوڑی دھیاں دے پردے سلامت ہوں ہاں جی تھوڑے بس نہیں ہائے تھوڑے بس کوشش کرنی ہے ہائے کر چھوڑیا ہے جڑی پردے دار پرسا جلن واسطے آئی بیٹھی ہے اندر سفر ڈھیرے تیرا سفر تھوڑا ہے کوشش کیتی کرو جڑے ویلے مظلوم دی مجلس ہوندی ہے نا تے پردے دار چ آ باندھی ہے نبی دی دکھے پاسے والی دی بدول تے انتظار چ ہوندی ہے بی بی سین جو کہیں مومن دی اکھ وس ہوے تے میرے حسین دے زخماں دے مرہم میں کو مل ونجن تیری ہاں جو حسین دے زخماں دا مرہم اور نے شاہ مظلوم کا رستہ نہیں روکا بٹکا ہوا راہی تھا پتا پوچھ رہا تھا کھانے وال نہیں بلکہ پورے استماع ملتان دا مجمع ہور دریا دے کنارے تے آیا پانی دی لہر چ ہاتھ پایس یا بڈی ہوئی کوک آئی ہور خبردار اے پانی تیڈا نہیں اس پانی دی مالکا میں ہاں فریدکوٹ والے تڑپ گیا ہور تیادے کون ہے میں گناہگار نال ہم کلام ہونے والی بڈی ہوئی کو کہیے اور تواڈے حیوان ہی پانی پہ پیندے نے کیڑا جرم ہے میں دیا شکر دا بلاؤ نے کوشش کر علی دیاں جائیاں راضی ہونے اور تڑپ گیا ادے کون ہے میں گناہگار نال ہم کلام ہونے والی بڈی ہوئی کو کہیے سنجان میں تیرے نبی دی دکھے پاسے والی بھی بدولا رج رنا اور تے ادے سین میں تو کو سفارشی ودا گلیندا جڑا میری سفارش چا کرے تے اکبر دا بابا میں کو معاف چا کرے جوانوں بزرگوں لجپالی ویکھنی ہے مدینے والے شہیدان دی میری سین دی آوازاں دی ہور بچڑا اینوں تو ٹر اتھا ونج کے میں حسین کو آدیاں عباس کو آ خیمے چو باہر آ کے استقبال کرے نواں مہمان پیاندا بلو دیاں دے پردے سلامت ہونے بس ایک منزل ہور ودا میری امید تو بد کے سرکار دا ذکر ہو گیا جوانوں بزرگوں ہور روندا ہی آندا ہے افسوس دے ہاتھ ودا ملیندا ہے اپنے خیمے دے در دے باہروں آ کے کھڑ گئے اور دی بیوی روندی ہے اور دی دھی روندی ہے اور دی بیوی دی آواز آندی ہے بچڑا میں تیرا ونجن تے لوکا سکدیاں مگر جڑے تحفے گن آئی ہے وہ میں کت لکاواں تو تا جان دی ہے تیرا بابا انہاں دے مارن دیاں منتا منی ودا ہے بچی نکے نکے ہاتھ بن کے آدھی اما میں آخیا سین متا میرا بابا ناراض ہوئے میں کو آدھی آئی بچڑا تیرا بابا جانے تے میں آلیا جانا میں بسم اللہ کراں ایہاں دے پردے سلامت ہونی ہور دی بیوی روندی ہے ہور دی دھی روندی ہے ہور یک دم خیمے چ داخل ہویا ہے جڑے چٹیاں داڑیاں والے بزرگو خصوصاً سید بچی اکھا صاف نہیں کر سکی ہور جی میں دھی کو روندا ڈٹھا ہے نا تڑپ گئے تے آدھے میں کو جلدی دس تے کو کہیں روایا ہے میں بدلہ گندا نکے نکے ہاتھ بن کے آدھی ہے بابا کہیں دے کولوں بدلہ گندا ہے انہاں دے خیمے چ پانی کوئی نہیں بلا ہوئی یار غریباں دا غم میں غریب بن کے آیا کر غریب بن کے سنیا کر اور آدھا کہیں دی گال کریں دی بچی آدھی بابا وعدہ کر میں کو اکھے سے کچھ نہ اور آدھا میں کو مدینے والے محمد دی قسم میں تے کو کچھ نہ کھیسا نکے نکے ہاتھ بن کے دیے بابا تواڈے مذہب دی سمجھ نہیں آندی قسم ہی محمد دیاں چاہندے ہوندے نواسے دے مارن دیاں منتا ہی منی بدا
بابا جڑی رات گزردی پئی ہے نا فوج اشکیا چ اعلان ہویا ہر افسر دی بیوی ہر افسر دی دھی دریا دے کنارے ونجے ٹھنڈا پانی پیوے کل ساڈی فتح دا دیے ماں نہیں گئی کہ میں ٹر پئی ہاں بابا ہر مستور پانی پیتا ہے غسل کیتا ہے نواں لباس تبدیل کیتا ہے بابا نہ میں پانی پیتا ہے نہ پانی کو ہاتھ لایا ہے ہر آون والی لہر کو گلے دیندی رہیاں تے آدی رہیاں تو تا ٹھاٹھا مار کے پیاواندا ہے دریا دے وارث مان تے تسے وچ میں بسم اللہ کراں یار میں بسم اللہ کراں دیاں دے پردے سلامت ہونے تڑپ گیا ہو رہا ہے بچڑا تے وات بچیا دی بابا قافلہ ٹریا تے میں راہ بھول گئی ارادہ ہے بچڑا دیا بابا گھبرا نہیں میں جدا رستہ نہیں بھولی بابا میں جہنم دے رستے تو ہٹ کے جنہ دے رستے تے ٹر پئی ہاں بابا وہ سامنے خیمے دے دا پیا جی بچڑا بابا انہاں خیمے دے باہروں ایک جوان جہاں دے ہاتھ وچ علم نام عباس اوندا پارا لگا ہوا ہے بابا جڑے ویلے اندے کولوں گزری ہے نا تے دل وچ خوف پیدا ہویا جو بابا آدھا ہے وہ دشمن ہے نا تے متا میں کو تکلیف پہنچاویں بابا میں کولوں گزریاں جوان میں ایویں آیا جی میں جھک دو پانی آندا ہے میں دے سر تے پیار دا ہتھ رکھس ہن تیری کم از کم ہائے ضرور نکلنی چاہی دیے بابا میں دے سر تے پیار دا ہتھ رکھس تے رو کے آدھا بچڑا جے تھک پئی ہوویں تا میں خیمے پہنچاوا میں عباس جاندا دیاں روز روز گھروں باہر بلاوی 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 علی دیاں جائیاں راضی ہونی ماں حسین دی تینوں کہیں دا محتاج نہ کرے ہورا دے بچڑا بات بچیا دی بس بس بابا میں خیمے داخل ہو گئی نہیں پڑھدا جو بچی کیویں گئی خیمے داخل ہویاں بابا ہر مستور اٹھی کے میں دا استقبال کیتا کہندی آواز آندی گئی چاچی ہور دی دی کہندی آواز آندی گئی مامے ہور دی دی بابا میں کوئی کے گل دا جواب دے تو ست دشمن آ دیو بابا میں کو رات پتہ لگے انہاں خیمے تیری ترے بھیڑی آئیاں ہو بلاو بلاو وی چٹی داڑی والے بزرگ اچھا لگ کہے گا اپنے غم وچ نہ رووے ہور تڑپ گئے تے آدا میری کوئی بھیڑ نہیں آدی بابا میں کیویں مننا اک چاوے آ او لہاوے آ ول بئی چا گندی آئی او لہاوے آ ول بئی چا گندی آئی بابا علی دی وڈی دی ہتھ دا اشارہ کیتا ہے ہر مستور اپنے اپنے خیمے چ داخل ہوئی کہ کان دا زیور کہیں ہاتھ دا زیور کہیں گل دا زیور ایک زیورا لی گچھڑی بنا کے گھن آئیں میں کو آدھیے بچڑا حقیر جیا نظرانہ قبول کر مدینے آئی ہوں میں آتے دی آمن دا مول پہ بن جیا میں آکا سین میں نہیں گھن میں دی متا میرا بابا نراز ہو بیادی تیرا بابا جانے تی میں زینب جانا بابا اس سے ویلے ایک چار سال دی معصومہ خیمے چو باہر آئیے جیڑی نکے نکے ہاتھ بان کیا دی پھپھی اما کوشش تا کریں دی کھڑیاں شالہ اے دور لہے بن جینا تے چاچے ہور دی دی نو دے چھوڑا کھانے والا لے سارے رال کی آنکھو چانا حسین دی دی آج دور لہا کے ہور دی دی نو دے چھوڑے امنیا نڈا محرم تیرے دور لمحنا نہ سجاد رات رو گیا میں بسم اللہ کرا بس دو یا ترے جملے تو زیادہ نہیں بچے دی بابا میں ٹرن لگی چار سال دی معصومہ نکے نکے ہاتھ بان کیا دی ایک دفعہ میرے خیمے لگ گیا بچی دی میں آزان دی اے بابا میں مار گئی ہوں بابا میں منظر نہ دیکھا ہوے گا بابا میں دیکھا کیا ایک چھوٹا جیا پینگا جٹا ہویا جیندے چھیا مہینے دا بچہ ستا ہویا او معصومہ پینگے دے کولی میں بہ گئی ہے جیویں نمازی تشاد چواندا ہے پینگے تو کپڑا ہٹا کے آدھی اصغر لا لکھ بھال دریاواں تے مالک دی دھی آئی کھڑی گئی وے میرا سونا ویر پانی مانگ لے مینو آدھی آئی چاچے جائی جے پر پوے تا پانی ضرور پہنچا وے مت میرا یسگر بچ پوے ہور راج رونا یاد ہے میرا بچنا وقت کیا ہویا ہے مچی دی آواز آندی اے وے بابا میں ٹرن لگی ہاں علی دی وڈی دھی تیرے نال درشن آ دتا ہے ہورا دے بچڑا مینوں جلدی درسا یادی انج نہیں میرے سامنے مٹی تے وے مٹی دا بک بھر کے میرے سارے چھاک روا میری یتیم والی شکل بنا ہورا دی آواز آندی اے بچڑا اے جن تا میں جیندا یادی اے وے بابا چاچے مسلم دیاں دھیاں دے وین پیاں دے نے ہور نے دھی دے سارچ خاک روائیے یتیم والی شکل بنائیے او کھانے والا لے او دے بچڑا ہن جلدی دسا مچی دی آواز آندی اے بابا جڑے ویلے میں ٹرن لگیاں علی دی تھی مینوں وکھری جات گھن گئی اے مینوں آدی اے بچ
مینو اے ڈرسا تیرا بابا میرے پھرا دے بارے کیا ود سچیندا اے میا کسین میرا بابا تیرے پھرا دے مارن دی عمل تا منی ودا اے مینو وادی آئی بچڑا جڑے ویلے خیمے پہنچے بابا سامنے آوی اے اونوں آکھے مدینے والی بھیڑ زینب سلام پے دیندی آوی اے او پیا دی آوی ہور ہر کوئی مارے اک تو نہ مارے میرا وعدہ ہویا میں تیری جنت دی ضامن جی میں بسم اللہ کراں میں بسم اللہ کراں میں بسم اللہ کراں دیاں دے پردے سلامت ہونے اے حقیقت دا گریا انہاں حضرت علی دی دی مور چلاوے میں نہ کراں آدھی آئی مدینے والی بھیڑ زینب سلام پڑھیں دی آوی او پیا دی آوی ہر کوئی مارے کتو نہ مارے میرا وعدہ ہویا میں تیری جنت دی ضامن ہن اور نے دی دا یقین آزماون واسطے نیام وچ تلوار کڈیے او پردے دار میری ماما بہنی سیدزادیاں میری سہنی ہور دی آواز آندی ہے کیوں گئیاں میں میرے دشمن دے خیمے بچی دی آواز آندی ہے بابا میں کوئی بے وارث ہاں اور دی آواز آندی ہے کون نہیں وارث ہن رو تے بھاوے نہ رو تیرا اپنا نصیب ہے بچی نے ڈوئے اتر سر تے رکھے نا عقل مار کے یادی ہے چاچا غازی جلدی آ قیمیاں دے بارو گھوڑیاں دے ٹاپاں دی آواز آئیے غازی یاد ہے ہو رہا ہاتھ نہ چاویں علی دیاں دیا خیمے جھان پئیں بسم اللہ کراں جی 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 میں بسم اللہ کراں تیریاں دیاں دے پردے سلامت ہوئے نا وفا دے پروردگار گھوڑے تو لتھے ہے غازی ہور دے پاسے ودا ہے روکے یاد آیا آئیو مر گیا جٹا باگ دے بچ ہاتھ اور دی آواز آندی ہے فضل دا بابا میں معافی منگدا سیدہ دے ہور جڑے ویلے دا ہاتھ چائے حسین دیاں بھیڑی خیمے جھڑ پئی ہے او کھانے والا لیا او سارے رل کے آکھو چا فضل دا بابا اج تا ہور دی دی سدا آئی خیمے دے در تے لگایا وے اللہ جانے کیا جیا ویلا Thank you.